کہا ابو بکر نے کہ ہجرت کی شب میں میری گود میں خیر الورا آ گئے ہیں۔ کہا ابو بکر نے کہ ہجرت کی شب میں میری گود میں خیر الورا آ گئے ہیں۔ وہ میدان محشر میں زلفیں ہلا کر، وہ میدان محشر میں زلفیں ہلا کر وہ رب کو منائیں گے سجدے میں جا کر۔ پکارے گی دنیا ہمیں بخشوانے، پکارے گی دنیا ہمیں بخشوانے، وہ دیکھو حبیب خدا آ گئے ہیں۔ پکارے گی دنیا ہمیں بخشوانے، وہ دیکھو حبیب خدا آ گئے ہیں۔